دیکھا کہ سورج پہ گھر بنانا, یہ کیا کہ سورج پہ گھر بنانا, پھر اس پہ چھاؤں تلاش کرنا, کھڑے بھی ہونا تو دلدلوں پر, پھر اپنے پاؤں تلاش کرنا, نکل کے شہروں کو آ بھی جانا, چمکتے خوابوں کو ساتھ لے کر بلند بالا عمارتوں میں, پھر اپنے داؤں تلاش کرنا. تو اب مشاعرہ آخری پڑاؤ پہ ہے. میں صدر مشاعرہ محترم غالب ماجدی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا کلام ان سماعتوں کے حوالے سے. السلام علیکم فاطم اقبال. آج کا مشاعرہ دیکھ کے تو یقین ہو گیا کہ اردو کا مستقبل کوئی معلوم نہیں. ہمارے نوجوان شعرا نے بڑے اچھے سے احساس سنائے اور بہت دل خوش ہوا یہاں کا مشاعرہ دیکھ کے, اور یہ بہت کامیاب مشاعرہ ہوا. اور یہ تین اشعار آج ہی ہوئے ہیں. عطا کیجیے جناب اعلیٰ, عطا کیجیے. کیسا اخیر عمر میں اچھا ہوا نصیب, کیسا اخیر عمر میں اچھا ہوا نصیب, عمرہ ہوا نصیب, مدینہ ہوا نصیب. کیسا اخیر عمر میں اچھا ہوا نصیب, عمرہ ہوا نصیب, مدینہ ہوا نصیب, اور اللہ تیرے فضل سے موقع ہوا نصیب, گلگل میں خاص شام میں پڑھنا ہوا نصیب, گلگل کی خاص شام میں پڑھنا ہوا نصیب. اب مہتاب قدر صاحب علم و ہنر کے فیض, جدہ کے اہل ذوق سے ملنا ہوا نصیب. ہر شخص یہاں قصہ و افسانہ کہے ہے, ہر شخص یہاں قصہ و افسانہ کہے ہے, ہر بات کہے ہے تیری دیوانہ کہے. واہ واہ واہ, کیا بات ہے بابا, یہاں قصہ و افسانہ کہے ہے. واہ واہ واہ.